अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में ज़हीर अहमद। नाज़रीन, फाइनल PTI ने इमरान खान साहब ने फ़ाइनल कॉल दे दिया फाइनली 24 नवंबर की। और इस कॉल को हुकूमत किस तरीके से ले रही है, मीडिया के ऊपर क्या डिस्कशन जारी है और असल में पस पर्दा क्या क्या वजूहात हैं कि इसमें थोड़ी सी चेंजिंग नज़र आ रही है। सबसे पहले तो आपको ये बताते चलें कि चेंजिंग उसमें क्या है। चेंजिंग के हवाले से ये है कि ये अनाउंसमेंट जो है वो आज अलीमा ख़ान ने इमरान खान साहब की बहन ने आके की है। और ये क्यों की है, इसके हवाले से अंदर जो डिस्कशन हुई है, जो इमरान खान साहब ने भी की है डिस्कशन, जिसमें पार्टी के दूसरे लोग भी शामिल हैं, उसमें अलीमा खान और इमरान खान की क्योंकि वो बहनें हैं, उस हवाले से ज़ाहिर है वो इमरान खान की फैमिली के हवाले से फैमिली में आती हैं। तो वो अनाउंसमेंट, उसकी जो एक इम्पैक्ट है एज़ कम्पेयर टू अगर ये बैरिस्टर गोहर आगे कर रहे होते, अगर सुलेमान अकरम राजा या अली मीन गंडापुर कर रहे होते, तो उसकी एक अहमियत इस हवाले से भी बढ़ जाती है कि PTI के वर्कर के अंदर जो थोड़ा बहुत एक पाया जाता है कि जनाब पार्टी तकसीम है, पता नहीं पार्टी सिंसियर है या नहीं है बानी चेयरमैन इमरान खान साहब को निकालने के लिए, उनकी रिहाई के हवाले से या जो भी उन्होंने मुतालबात रखे हैं उसके हवाले से सिंसियर है या नहीं है। पहले जो जलसे हुए एक आध को छोड़ के वो जलसे अच्छे हुए थे, जो शो ऑफ हुआ, जिस तरीके से हुकूमत ने पैनिक किया, वो उसमें भी फ़ायदा जो है PTI को हुआ था। लेकिन जिस तरीके से एक दो का अंजाम जो था वो जिस तरीके से हुआ, ख़ासतौर पर अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से अगर देखा जाए, लाहौर के जलसे के हवाले से भी और इस्लामाबाद से जब वो मारगला की पहाड़ियों के ऊपर चढ़ गए थे उस हवाले से भी, तो उसके बाद जो हुकूमत थी उन्होंने नज़र स्पेशल रखी हुई थी कि इसके अंदर तकसीम है। उन्होंने एक मुसलसल बयानिया बनाने की कोशिश की, जिसमें मैं जिक्र करूंगा ज़रा अंसार अब्बासी साहब का भी। तो एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई और जो किसी हद तक लोगों के जहन में आ भी गया कि अली मीन गंडापुर साहब जब आते हैं तो जनाब साहब वो उसका कोई मनतकी नतीजा उस तरह से नहीं निकलता, अगरचे वो लाओ लश्कर लाने में कामयाब हो जाते हैं, अगरचे वो एक जो बज़ है उसकी या जो एक शुरुआत है, जो बिल्टअप है, उसमें वो कामयाब हो जाते हैं, लेकिन वो किसी मनतकी अंजाम तक नहीं पहुंचता। तो एक फाइनल कॉल का लफ्ज़ क्यों लगाया, कि कश्तियाँ जलाने का लफ्ज़ क्यों लगाया, अगेन मैं अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी के हवाले से भी आऊँगा। तो उसमें ज़ाहिर है वो जो एक पहले एक था कि बस जी एहतजाज है, आए आए ना आए ना आए, तो इसमें अलीमा खान साहबा ने ख़ासतौर पे जो बाहर आके टॉक की है, उसमें उन्होंने सिर्फ PTI वर्कर्स को मुखातिब नहीं किया है, बल्कि उन्होंने सिविल सोसाइटी को, उन्होंने लॉयर्स को, उन्होंने आम आवाम को भी मुखातिब किया, सिविल सोसाइटी को भी किया कि आप अपने हकूक़ के लिए खड़े होंगे। और इसके साथ लॉयर्स को इसलिए किया कि 26वीं तरमीम, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात के हवाले से जो कुछ हुआ है। अब अलीमा खान का अगेन मैं कहूँगा, अलीमा खान, नौरीन न्याजी साहब और उज़मा खान साहबा, जो भी वो पहले इन दो में से तीन में से दो तो पहले गिरफ्तार हुई थी नौरीन न्याजी साहबा नहीं, और किस तरीके से गिरफ्तार हुई, किस तरह वो किया। फिर पंजाब के अंदर से क्योंकि इनका ताल्लुक है, तो पंजाब के हवाले से तो पहले ही कहा जा रहा है कि पंजाब के अंदर इसके जान पड़ना बहुत ज़रूरी है। जो वहाँ के इफेक्टिव लोग थे, यास्मीन राशिद समेत और मियां महमूद समेत, जो कुछ कर सकते थे वो तो ज़ाहिर जेल के अंदर है, लेकिन बाकी ने कोई उस तरह से अभी तक काम नहीं किया जिस तरह होना चाहिए था। तो लास्ट टाइम जब ये गिरफ्तार हुई थी तो उस वक्त भी बातें हुई थी। तो इस हवाले से तमाम का तमाम, इवन जो इमरान खान साहब की मुखालफत भी करते हैं, अगरचे वो हुकूमत में नहीं है, या फवाद चौधरी हैं, मतलब इमरान खान साहब की तो मुखालफत नहीं करते, जो PTI की मुखालफत करते हैं, उनका मानना भी ये है, और उनका मानना भी ये है कि बैन इस हवाले से कि अलीमा खान क्योंकि उनकी फैमिली है, अलीमा खान क्योंकि बहन है, वो खातून भी हैं, जिस तरीके से उन्होंने 2-4 दिन जितने भी दिन भी जेल में गुजारे थे, ऊपर दहशतगर्दी का वो किया था, तो एक सिंपैथी भी थी और एक उधर मुसम्मम इरादा भी था। खाली सिंपैथी नहीं थी कि उनके साथ वो थे, वो खड़ी भी नहीं हुई हैं, वो डट के खड़ी हुई हैं। तो ये वो वजह है कि कल कला अगर अलीमा खान साहबा, ज़ाहिर है वो उस तरह से तो जिस तरह अली मीन गंडापुर को अल्टीमेटली कहीं ना कहीं को कंप्रोमाइज़ भी करना पड़ता है, एक सूबे के हेड भी हैं, उनको बाकी चीज़ें भी लेके चलनी पड़ती हैं। तो इमरान खान साहब एग्जैक्टली उसी स्ट्रेटजी के ऊपर हैं कि जनाब किस खिलाड़ी को किस तरह कहाँ पे खिलाना है। तो जो सियासी जितने हैं, खा वो MPA हैं, खा वो सेनेटर्स हैं, खा वो MLA हैं, और खा वो CM साहब हैं, उनको उन्होंने उस हवाले से भी छोड़ दिया है कि अगर कोई किसी तरफ से डायलॉग करते हैं, किसी से मुलाकात करते हैं, किसी को दोबारा से ऑर्गेनाइज़ करते हैं, कोई मिल के स्ट्रेटजी बनाते हैं, जिसमें फजल रहमान साहब को भी उन्होंने पस पर्दा वो करने का कहा है,
انگیج کرنے کا. لیکن اس پوری اسکرین کے اوپر محمود اشرف صاحب کے حوالے سے بڑا بگ سوال ہے کہ ان کو کیوں سائڈ پہ رکھا جا رہا ہے. کچھ کا خیال ہے کہ ان کو شاید کسی سوچ سمجھ کے تحت ہی، اگرچہ وہ فضل الرحمان سے زیادہ سنسیئر ہو کے سامنے آئے، اگرچہ وہ کھل کے عمران خان صاحب کی حمایت کرتے ہیں، لیکن کچھ اندرونی جو ذرائع ہیں ان کا کہنا ہے کہ کچھ سوچ سمجھ کے رکھا گیا. یہ کیوں رکھا گیا اس کے اوپر ہم بعد میں کسی ٹائم ڈسکس کر لیں گے، لیکن یہ ہے وہ جناب حقیقت کہ جس کے اوپر سارا کچھ ہے. اب میں آتا ہوں ذرا انصار عباسی کی سٹوری کی طرف. انصار عباسی صاحب نے مسلسل جو ہے وہ ذرائع کی خبریں کر کے خبر دیتے ہیں. فیک نیوز کے حوالے سے بڑی بات ہو رہی تھی کہ ذریعہ جو ہے وہ آپ کو بتانا پڑے گا، آپ اندازوں سے یہ کہہ دیں کہ فلانے سے ہماری بات ہوئی، اس میں نام ڈسکلوز نہ کریں. تو انصار عباسی صاحب ایگزیکٹلی وہی کام کر رہے ہیں. انصار عباسی صاحب ایک ٹیبل سٹوری ٹائپ وہ کرتے ہیں، ایک آدھ کو بیچ میں لے لیتے ہیں، ان کا نام دے دیتے ہیں، باقی جو مین خبریں ہوتی ہیں، جو مین اس کی پنچ لائن ہوتی ہے کہ اندر ڈیوائیڈ ہے، وہ کرنا نہیں چاہ رہے، وہ یوں سوچ رہے ہیں کون سا ایسا لیڈر ہے، کہاں پہ آپ نے کس جگہ پہ سنا، کس جگہ پہ کہتے ہوئے سنا کہ عمران خان صاحب اگر کال دیں اور جناب صاحب ان کے آگے کوئی ان کو وہ کرے. اور کون سا ایسا لیڈر ہے آپ نے پچھلے دنوں میں دیکھا ہے کہ کسی نے عمران خان صاحب کو جا کے قائل کرنے کی، کنونس کرنے کی کوشش کی ہو. تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے اور سب ان کے آگے ہی ان کے فیصلے کو ہی مانتے ہیں. تو یہ ایک ٹیبل سٹوری ہے کہ جناب یہ ایک امپریشن اس طرح کا دینا کہ جناب صاحب وہ اب پیچھے جو انہوں نے بشرا بی بی کے حوالے سے کی تھی، علی بن گنڈا پور والی جو سٹوری کی تھی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. جو سٹوری انہوں نے پہلے 2 دن دی تھی اس میں پورے کا پورے سورسز تھے، جس میں سرکار کہہ رہی تھی کہ کوئی ڈیل نہیں ہے، جس میں جناب صاحب دوسرے لوگ جن کے نام لکھے تھے وہ کہہ رہے تھے کوئی اس طرح کا چکر نہیں ہے. وہ نام لکھ کے دے دی، فالو اپ سٹوری دے دی جناب صاحب ذرائع کر کے. اب ذرائع میں وہ ٹیبل سٹوری ذرا زیادہ آ جاتی ہے کیونکہ آپ نام نہیں دے رہے، آپ ذریعہ نہیں دے رہے، آپ تو جو میں یہاں پہ آگے کہہ دوں جی وہ سورسز کہہ رہے ہیں اندر سے، وہ اندر سے جو سورسز ہیں وہ آج تک سامنے نہیں آ سکے. کون سے وہ پی ٹی آئی کے اندر کون سا ایسا ہے؟ سلمان اکرم راجہ ہے، بیرسٹر گوہر ہے، اسد کیسر ہے، یہ تمام کے تمام تو کھڑے ہوئے ہیں بالکل ساتھ. سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے جناب صاحب ایک اور انہوں نے دے دی، کیونکہ میں ٹیبل سٹوری اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ کنزیکٹیو انصار عباسی صاحب نے ایک وتیرہ بنایا ہوا ہے اپنا کہ جس جگہ پی ٹی آئی کو کوئی نقصان ہو رہا تھا وہاں سورس کر کے دے دیتے ہیں، جس جگہ ان کو نقصان ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے یا کوئی اس طرح کا بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے وہاں پہ وہ سورس دے دیتے ہیں. سلمان اکرم راجہ سے ظاہر اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے، سلمان اکرم راجہ سے اور لوگ بھی کہیں خوش نہیں ہیں. تو سلمان اکرم راجہ کا جو دیکھیں جی ان کی تو ابھی تک وہ سیکرٹری جنرل کے طور کے اوپر اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئی تھی. عمر ایوب کا ابھی تک ایکسیپٹ نہیں ہوا تھا. عمر ایوب کا 7-8 ستمبر کو ایکسیپٹ ہو چکا تھا. خود عمر ایوب کہہ رہے ہیں کہ میرا استعفیٰ جو ستمبر میں 8 ستمبر کو 9 ستمبر کو آپ دیکھ سکتے ہیں جا کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا استعفیٰ ایکسیپٹ ہو چکا ہے. اور یہ جناب صاحب کہہ رہے ہیں نہیں ان کا استعفیٰ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوا تھا. تو یہ چیزیں ہیں. اب گورنمنٹ اوپر سے تو جناب صاحب بڑی ریلیکس نظر آ رہی ہے، اوپر سے تو کہہ رہی ہے ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، ہمیں کوئی فکر فاقہ نہیں ہے، ہمیں کچھ نہیں ہے. لیکن جس طریقے سے انہوں نے اب دفعہ 144 لگانی ہے، جس طریقے سے انہوں نے کنٹینر لگانے ہیں، جس طریقے سے انہوں نے رستے روکنے ہیں، جو مرضی کرتے رہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ کنٹینر لگائیں گے، رستے روکیں گے، کیاس ہوگا. کیاس جو ہے وہ پی ٹی آئی کو سوٹ کرتا ہے، حکومت کو تو سوٹ نہیں کرتا. ظاہر ہے حکومت تو آگے اب پیٹرول بھی مہنگا کرنے جا رہی ہے، وہ بھی ایک فیکٹر اپنی جگہ پہ ہے. ٹرمپ کے انتظامیہ کے اندر جو بندے آئے ہیں وہ فیکٹر بھی اپنی جگہ پہ. تمام فیکٹرز کو اگر دیکھیں تو حکومت کے لیے کوئی اس طرح سے اچھی خبریں نہیں ہے. وقتی طور پہ اسٹاک ایکسچینج کو مینشن کر رہے ہیں یا وہ جو کر رہے ہیں آگے منی بجٹ لے کے آ رہے ہیں، وہاں پہ بھی منی بجٹ لانے کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. تو کس طریقے سے مہنگائی کا ایک بوجھ آئے گا وہ بھی آپ کو پتہ ہے. یہ تمام کے تمام چیزیں جو حکومت جس طریقے سے اس کو ٹیکل کرنے کی کوشش کی، جتنی یہ ریلیکس نظر آنے کی کوشش کر رہی ہے اس طرح کا کھاتا نہیں ہے. ابھی میں ایک بڑے مشہور ہیں اینٹی عمران ہیں، حالانکہ وہ بھی کہہ رہے تھے وزیر دفاع صاحب کی جو ویڈیو آئی ہے، تو وزیر دفاع صاحب کو اتنے کانفیڈنس کے ساتھ کیا ضرورت تھی ٹرین میں بیٹھ کے جانے کی جو ان کے اوپر ہوا ہے سارا کچھ. تو انہوں نے کہا جی خواجہ آصف صاحب کو کیا ضرورت تھی اتنا وہ بننے کی، پتہ نہیں ہے کہ کس قسم کا ماحول چل رہا ہے. اب یہ وہ کہہ رہے ہیں جو عمران خان کے سخت خلاف ہے، سخت خلاف ہے. میں آپ کو نام بتاؤں تو آپ حیران پریشان ہوں گے کہ انہوں نے یہ بات کی ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو اگلی ویڈیو میں بھی کچھ آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.